صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا جس کا ہمارے موضوع سے تعلق ہے کہ وہ فضل فی علم خیر من فضل فی عبادہ, کہ علم حاصل کرنا اور علم کے راستے میں مزید کی تلاش میں رہنا یہ عبادت سے بہتر ہے. صحیح حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ علم کا حاصل کرنا یہ عبادت کرنے سے بہتر ہے. محدثین نے ذکر کیا یہاں عبادت سے مراد نفلی عبادت, فرائض کا ادا کرنا ہمارے اور آپ کے لیے ضروری. ہر آدمی نے فرض پڑھ لیا, اب ایک آدمی فرض نماز کے بعد نفل پڑھنا چاہتا ہے, مزید قرآن کی تلاوت کرنا چاہتا ہے یا ذکر و اذکار کرنا چاہتا ہے, اور دوسرا آدمی بچوں کو پڑھانے میں لگا ہوا ہے, تعلیم سکھلانے میں لگا ہوا ہے, لوگوں تک دین کو پہنچانے میں لگا ہوا ہے, دین کی دعوت سے جڑا ہوا ہے اور وہ اپنے مشن میں لگا ہوا ہے, تو ایک آدمی جو عبادت کر رہا ہے اور ایک آدمی جو اللہ کے دین کو سکھلا رہا ہے, اس کا یہ عمل اس کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے. کیسے بہتر ہے؟ وہ انسان جو عبادت کر رہا ہے اس کا فائدہ اس کی ذات تک منحصر ہے, وہ جو کرے گا اس کا ثواب صرف اسے پہنچے گا, اور یہ سکھلانے والا جو کر رہا ہے اس کا فائدہ عام ہے, یہ قوم کو فائدہ پہنچ رہا ہے, محلے کے بچوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے, پڑھنے والے اسٹوڈنٹ کو فائدہ پہنچ رہا ہے, یہاں جو حاضر ہیں ان لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ منفعت جیسے جیسے بڑھتی جائے گی وہ عمل اپنے ثواب کے اعتبار سے بڑا ہوتا جائے گا.